पंजाब मेडिकल कॉलेज में डेड हाउस के 4 में से 2 यूनिट खराब, फंक्शनल यूनिट नामालूम लाशों से भर गए। कोरोना के बायस मेडिकल कॉलेज बंद है। तलबा को इन लाशों पर प्रैक्टिस कराई जाती थी। वाइस चांसलर मेडिकल यूनिवर्सिटी की सिटी 41 से गुफ्तगू। माहाना 35 से जायद नामालूम लाशों को डेड हाउस लाया जाता था। मजीद लाशें रखने के लिए गुंजाइश नहीं। एनाटॉमी डिपार्टमेंट इंतजामिया ने पुलिस हकाम को आगाह कर दिया। हमारी रिक्वेस्ट ये है पुलिस से कि आप हमारे पास जब बॉडीज़ लेके आएँ तो हम उसको देख लेंगे। अगर वो बॉडी इस काबिल हो कि वो दरस व तदरीस के लिए काम आ सके तो हम उस बॉडी को अपने पास रखेंगे। अलाइड और DHQ अस्पताल फैसलाबाद में कुत्ते के काटने की वैक्सीन नायाब। आवारा कुत्तों का शिकार अफराद वैक्सीन के लिए ख्वार होने पर मजबूर। वो कहते हैं डॉक्टर निजी स्टोर्स की वैक्सीन लिख कर देते हैं। वैक्सीन खरीदने के पैसे नहीं, हुकूमत फराहमी यकीनी बनाए। फैसलाबादियों के लिए अच्छी खबर, 200 एकड़ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी स्पेशल जोन बनेगा। जोन में टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री और बिजनेस को खुसूसी मराहत हासिल होगी। विफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी का ट्वीट। विफाकी वजीर का 10 साल में पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी में सुपर पावर बनाने के अज़्म का भी इजहार। विफाक का पंजाब के हिस्से पर 100 हुकूमत की माली मुश्किलात बढ़ गई। इकदाम से तरक्याती प्रोग्राम मजीद उखड़ने का खदशा। विफाक ने FBR की महसूलात वसूली में कमी पर कट लगाया। जम्मू यूनिवर्सिटी की तामीर खटाई में पड़ गई। इंतजामिया ने लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन की इमारत के लिए हाथ पांव मारना शुरू कर दिए। लाहौर कॉलेज फॉर वीमेन को कॉलेज बनाने की सिफारिश कर दी गई। तालबात, वालदैन और मुख्तलिफ तंजीमें सराफा एहतजाज, फैसला वापस लेने की अपील। जब इनसे ये सवाल किया गया कि ज़िला इंतजामिया सो रही है तो आप क्यों खामोश हैं, इनका कहना है कि चूंकि ये इससे कबल बहुत दफा बोल चुके, अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवा चुके, यहाँ पर धरने भी दे चुके, लेकिन कहीं पर भी सुनवाई नहीं हुई। तो इन्होंने सोचा कि एहतजाज को खामोश अंदाज से पुरअमन तरीके से करके देख लिया जाए। शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात, ज़िला इंतजामिया को अभी होश आ जाए, शायद अभी कहीं पर इनकी सुनवाई हो जाए। अब होगा खामोश एहतजाज। अमीनपुर बंगला रोड की टूट फूट के खिलाफ शहरियों का अनोखा एहतजाज। देहातियों का DC ऑफिस के बाहर होंठों पर उंगलियां रख कर खामोश एहतजाज। मुजाहिरीन ने खामोश एहतजाज की तहरीर वाले फेस मास्क पहन रखे थे। फैसलाबाद में मानसून बारिशों का आगाज, मौसम खुशगवार हो गया। शहरियों के चेहरे भी खिल उठे। चिन्योर, झंग, लाली और समुद्री में भी बारिश। फैसलाबाद में फैसलों की 61 फीडर स्ट्रिप कर गए। मुख्तलिफ इलाकों में बिजली बंद। सुबह टेक्सिन में भी बादलों का राज। महकमे मौसमियात ने रात गए बारिश की नबी सुना दी। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास MNA फरूख हबीब ने सदारत की। MNA फैजुल्ला कमोका, MPA शकील शाहिद, ख्याल अहमद कासरो की शिरकत। कमिश्नर इशरत अली, RPO रिफत मुख्तार, DC मोहम्मद अली समेत दीगर की शिरकत। जिला अफसरान की जानिब से कोरोना की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। में कमी मगर धागा महंगा होने लगा। धागा महंगे होने से पावरलूम मालिकान परेशानी से दो चार। कहते हैं धागा महंगा होने से पैदावारी लागत बढ़ेगी। चेयरमैन पावरलूम ऑनर वहीद खालिक रामी ने कहा, रुई की कीमत कम होने से धागा सस्ता होना चाहिए। पैदावारी लागत बढ़ने से कपड़े की कीमतों में इजाफा होगा। तोबा के यूटिलिटी स्टोर्स पर एक बार फिर चीनी और आटा नायाब। शहरी महंगे दामों ओपन मार्केट से खरीदने पर मजबूर। वो कहते हैं प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट कागजी कार्रवाई करके चले जाते हैं। मुनाफाखोरों को कोई निकेल डालने वाला नहीं। चिन्योट में जिला इंतजामिया अदालती अहकामात पर अमल दरामद कराने में नाकाम। चीनी 86 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगी। चिन्योट में सब्ज मसाला जात की कीमत में होश रुबा इजाफा। सब्जियों की कीमत में 15% इजाफे से शहरी परेशान। आलू 80, प्याज 60, अदरक 320, लहसुन 180,
ٹماٹر 120 روپے کلو میں فروخت، لیموں اور دیگر سبزیوں کے ریٹ بھی 2 گنا ہو گئے۔ کپاس کے کاشتکاروں کی دشمن بن گئے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت کے مطابق ٹڈی دل کے حملے میں 300 ایکڑ سے زائد کپاس کے نقصان پہنچا۔ اب تک پیسٹ اسکاؤٹنگ میں 5% فصلات پر سفید مکھی کا اثر پایا گیا۔ کاشتکاروں کو ادویات بارے بھی آگاہی دی جانے لگی۔ محکمہ بیت المال کی انوکھی منطق عبداللہ پور میں خصوصی افراد کا ادارہ تیسری منزل پر قائم، بلڈنگ میں لفٹ موجود ہے، نہ ہی کوئی خاطر خواہ انتظامات۔ معذور افراد آفس سے امداد کی بجائے مایوس واپس لوٹنے لگے۔ سرکاری اسکولوں میں صفائی کی حالت غیر تسلی بخش، محکمہ تعلیم نے 22 اسکول سربراہان کو شوکاز جاری کیے۔ کمروں، برآمدوں، چھتوں اور احاطوں کی صفائی نہ کروانے پر ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت کی گئی۔ جمرہ پولیس کا شہری کو حبس بے جا میں رکھنے کا معاملہ، چیک 115 کے رہائشیوں کا ضلع کونسل چوک میں احتجاج، مظاہرین کی گزرنے والی شہریوں سے تو تکرار، آر پی او اور سی پی او معاملے کا نوٹس لے کر انصاف فراہم کریں، مظاہرین کا مطالبہ۔ ٹوبہ کی مونسون تیاریاں، نکاسیاب کو بہتر کرنے کے لیے مشینری کی اوور ہالنگ، عملہ مختلف علاقوں میں سیوریج لائنز کی صفائی میں مصروف، ایمرجنسی کیمپ بھی قائم کر دیے گئے۔ پارلیمانی سیکریٹری ماحولیات چودھری عادل پرویز گجر نے ستیانہ میں سیوریج منصوبے کا افتتاح کیا، کہا ستیانہ کی عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا، جلد ریسکیو آفس اور اسپتال کی اپ گریڈیشن کا تحفہ دوں گا۔ عید قربہ آتے ہی مویشی منڈیوں میں رونق بحال ہونے لگی، فیصل آباد میں نیا موانا مویشی منڈی سج گئی، بڑے بڑے سینگوں والے رنگ برنگے بکرے سب کا دل لبھانے لگے۔ منڈی میں قربانی کے جانوروں کی بھرمار، بیوقاری اور شہری ایس او پیز کو مکمل طور پر نظر انداز کرنے لگے۔ ڈی سی سینیور محمد ریاض کی زیر صدارت اجلاس، مویشی منڈیوں میں صفائی، پانی کی فراہمی اور دیگر انتظامات بارے تبادلہ خیال کیا گیا۔ عید قربان کی مناسبت سے صفائی کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی۔ جھنگ میں امن کمیٹی ممبران کی میٹنگ، ڈی ایس پی سیف اللہ بھٹی کی شرکت، عید قربہ پر حکومتی ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کی یقین دہانی۔ ڈی ایس پی شورکوٹ کی زیر صدارت اجلاس میں امن کمیٹی ممبران کے علاوہ مختلف مقاصد فکر کے لوگوں نے بھی شرکت کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ رانا عمر فاروق کا پولیس لائن کا دورہ، ریکارڈ سمیت پولیس کے پڑے سامان کا جائزہ لیا، اہلکاروں کے مسائل بھی سنی اور حل کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ ڈی پی او نے شہباز چوک میں لگے ٹریفک آگاہی کیمپ کا دورہ کیا، انتظامات کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد میں کورونا متاثرین کی تعداد 5188 ہو گئی، وائرس سے 3164 افراد صحت یاب ہوئے۔ کمالیہ میں کورونا کے 73 کیسز رپورٹ، 68 نے وائرس کو شکست دے دی۔ ٹوبہ میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 635 تک پہنچ گئی۔ ٹی ایچ کیو اسپتال احمد پور سیال میں سینٹرل آکسیجن اور کورونا وارڈ کی افتتاحی تقریب، وفاقی وزیر صاحبزادہ محبوب سلطان اور صوبائی پارلیمانی سیکریٹری رانا شہباز احمد نے افتتاح کیا۔ فیصل آباد میں روٹری کلب سٹی کورونا کے حوالے سے پیش وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی کو کورونا سے بچاؤ کے لیے حفاظتی سامان فراہم کر دیا، سرجیکل ماسک، گلوز، N95 ماسک اور پروٹیکشن کٹس شامل۔ محکمہ صحت ٹوبہ کے انسداد ڈینگی جائزہ اجلاس، ڈی ایچ او ڈاکٹر کاشف باجوہ کی سرویلنس تیز کرنے کی ہدایت، تحصیل ایمرجنسی رسپانس کمیٹی برائے انسداد ڈینگی کا اجلاس، اسسٹنٹ کمشنر سمندری فیصل سلطان نے اقدامات بارے جائزہ لیا۔
اسسٹنٹ کمشنر سٹی سید ایوب بخاری کا بازاروں کا دورہ، SOPs پر عمل درآمد کو چیک کیا، غیر قانونی پارکنگ بھی ختم کرا دی۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر عمر مقبول کا راضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ، ٹوکن کے اجرا، رجسٹریشن اور کرونا SOPs چیک کیے۔ 4 ماہ سے شادی ہالز اور مارکیٹس بند پڑی ہیں، مارکی اور شادی ہالز مالکان اور مزدور پریشان۔ صدر چیمبر آف کامرس رانا سکندر اعظم کا شادی ہالز SOPs کے ساتھ کھولنے کا مطالبہ۔ ٹیپٹا فیصل آباد کے سوشل میڈیا آگاہی آن لائن مقابلے، گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی سمن آباد میں تقریب، صدر چیمبر رانا سکندر اعظم، صدر بورڈ آف مینجمنٹ، ڈسٹرکٹ مینیجر ٹیپٹا محمد یونس، پرنسپل افتخار شاہ اور دیگر کی شرکت۔ کبڈی آفیشلز کوچنگ 2 روزہ کورس اختتام پذیر ہو گیا، 60 شرکاء میں سرٹیفکیٹ تقسیم، DIG ضلع خانہ جات سعید اللہ گوندل نے سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ اور PCB کا کلبز کے لیے نیا آئین اور قواعد جاری، ریجنل اور ڈویژن اسٹرکچر ختم، کلبز کو اختیارات دے دیے گئے، اسکول اور کالج لیول پر سٹی ایسوسی ایشن کام کرے گی۔